तरमीम के अंदर लिखा हुआ है, ये तो ज़ाहिर इसकी रेमेडी बढ़ा दी गई है कवानीन की, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी, और साथ साथ जो आर्मी एक्ट है, तो अब सजाएं तो बहुत ज्यादा है इसमें। उम्र कैद तक की सजा है और 7 साल की कैद है, उम्र कैद की सजा है, जुर्माने हैं। तो इसमें ज़ाहिर डिस्क्वालिफिकेशन है ओहदों से और सेशंस में मुकम्मल पाबंदी है। तो ये बहुत सारी चीजें इसके अंदर हैं जो अब ज़ाहिर कानून तो अब एग्जिस्ट करता नहीं, मेरा ख्याल है कि एग्जिस्ट नहीं करेगा अगर सदर साहब की तरफ से ये बयान आ चुका है। तो अब इस टाइप का पहला क्राइसिस है पाकिस्तान में। इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि इस तरह सदर और स्टेट और उसके साथ साथ हुकूमत के दरमियान बहुत लड़ाई हुई हो और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी दरमियान में मौजूद हो। तो ये मेरा ख्याल है आने वाले दिन तो खासे आईनी तौर पे एक नया बहरान पैदा हो रहा है पाकिस्तान में। ऐसा ना हो इन सारी चीजों को कंट्रोल करने के लिए इमरजेंसी नाफिज करनी पड़ जाए, इमरजेंसी नाफिज ना करनी पड़ जाए। जावेद चौधरी साहब आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। आमिर इलियास राना साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। सर, मौजूदा सूरत हाल में सदर मुमलिकत की क्लैरिफिकेशन आने के बाद लग रहा है कि हम एक मरतबा फिर आईनी बहरान की तरफ जा रहे हैं। सर देखिए, ये कानूनी और आईनी एक मसला तो जरूर बन गया है, क्योंकि गवर्नमेंट जब कहती है कि नोटिफाई हो गया, गलत नोटिफिकेशन हो गया, तो पहले फैसला तो सुप्रीम कोर्ट करेगी। और सदर मुमलिकत ने तमाम तर जिम्मेदारी अपने अमले पे डाल दी है कि मैंने उनसे कहा था, उन्होंने मेरे हुक्म की तामील नहीं की और मुकर्ररा वक्त में हुकूमत को वापस नहीं भेजा। जैसे मैं पहले कह रहा था, 13 बिल बैक वक्त वापस आए थे जो पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से मंजूर होकर गए थे और सदर मुमलिकत ने एतराज़ात कर दिए। बगैर साइन के जब आप भेज देते हैं, चाहे आप कुछ भी ना लिखें, तो आर्टिकल 75 कहता है कि आप उसको समझेंगे कि वो मंजूर नहीं किए गए। लेकिन जो टाइम पे यानी 10 दिन के अंदर सदर की तरफ से खामोशी इख्तियार कर ली जाए, ना वो हाँ में इकरार करें और ना इकरार में करें, तो उसका मतलब ये है कि वो कानून की इजाजत हो गई कि 10वें दिन के बाद उसको आप नोटिफाई कर सकते हैं कि उसमें कोई कमी बेशी नहीं होगी। क्योंकि वो आइन कहता है, जिस तरह सदर मुमलिकत को आइन ये इख्तियार देता है कि वो एतराज लगाएं और वापस भेज दें, और जब वो एतराज लगाएं वापस भेज दें और हुकूमत वक्त चाहे तो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से उसको दोबारा पास कर दे, तो वो कानून की सूरत इख्तियार कर जाता है, जो कि अब बहुत दफा हुआ है ऐसा। खुद पीटीआई के दौरे हुकूमत में एक दिन में कई दर्जन कानून मुश्तरका इजलास से पास करवाए गए थे और बाबर अवान उसके रूए रवान थे और वो कह रहे थे कि ठीक है, हमारा इख्तियार है, हमारी मर्जी है और हमारे पास एक्सपीरियंस हमने कर लिया। क्योंकि सेनेट से उस वक्त वो बिल उनके रिजेक्ट हो रहे थे, वो इकट्ठे करते रहे और उनको पास करा दिया। अब यहाँ पे ये है कि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट में जो तरमीम है, ये पहले कौमी असेंबली से पास हुई, फिर सेनेट में इतराज आ गया, इतराज के बाद दोबारा पास हुआ और फिर कौमी असेंबली से पास हुआ। फिर ये चला गया उन तमाम कवानीन की तरह जिसमें से जैसे मैंने मिसाल दी कि पैमरा एक्ट पे सदर मुमलिकत ने तरमीम पे दस्तखत किए, मीडिया इंडस्ट्री की रिक्वेस्ट पे और सबके सामने किए। इसी तरह अब ये इसके ऊपर उन्होंने ये बात तस्लीम कर ली है कि उनके ऐवान सदर से ये गवर्नमेंट के पास नहीं गया। तो वहां गवर्नमेंट का एक्ट पूरा है कानूनी तौर पे कि जब सदर ने उसके ऊपर कोई इनकार भी नहीं किया, इकरार नहीं किया, तो वो लाभ बन गया, या तो वो वापस आ जाता। ये बात सदर मुमलिकत की ट्वीट में भी वाज़ेह है कि अब अल्लाह मुझे माफ करे जो लोग इसके अंदर आएंगे, उनका ख्याल ये जाहिर है उनके तो लीडर और चेयरमैन इसमें अंदर आ रहे हैं, वाइस चेयरमैन आ रहे हैं पार्टी के, और भी लोग जो पाकिस्तान की सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी करेंगे, आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी करेंगे। कुछ सजाएं बढ़ाई गई हैं ताकि लोगों को पता चले कि आप इस तरह पाकिस्तान की ऑफिशियल जो सीक्रेट एक्ट है, क्योंकि वजीर आजम का सबसे पहले ओथ है, फिर वज़रा का ओथ होता है, जिसमें ये कहा जाता है कि सरकारी तौर पे जो चीजें उनके इल्म में लाई जाएगी उनकी वो अमानत और सदाकत रखने के जिम्मेदार हैं, उनको अपने तय रखना है। तो ये साइबर केस मशहूर हुआ क्योंकि उसको वो पब्लिकली कभी जलसों में लगाते थे, कभी कुछ कहते थे और फिर बयानात बदलते रहे, लेकिन ये FIR उस वक्त हुई थी और अब एक खास जगह पे आके इनका लिए मामला फ्लश किया हुआ है। तो यहाँ सदर मुमलिकत ने ये नहीं कहा कि ये एक गलत काम है, उन्होंने ये कहा है कि मेरे अमले ने मेरा हुक्म नहीं माना। अब शाह महमूद कुरैशी के वकील चाहे PTI के वकील चाहे या जो लोग इसमें आएंगे वो जाएंगे, फैसला एक दफा जाके कोर्ट में तय होगा। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा इसलिए गवर्नमेंट को दूंगा कि सदर मुमलिकत मान रहे हैं कि उनके ऑफिस से हुकूमत के पास ना PM ऑफिस, ना लॉ मिनिस्ट्री, ना पार्लियामानी अफेयर ये बिल वापस नहीं गया कि वो इसे साइन नहीं करना चाहते। ये वो बारीक नुकता है जो सदर मुमलिकत ने ट्वीट करते हुए समझाया भी है, माना भी है कि हाँ मेरे अमले ने हुक्म नहीं माना। अब उस अमले ने हुक्म क्यों नहीं माना वो कोर्ट पूछ सकती है बुला के, या सदर मुमलिकत ने क्या बात कही कि जब 13 बिल वो भेज सकते हैं तो ये 2 बिल क्यों रोके उन्होंने, ये फिर आगे जाके तय होगा।
لیکن وہ یہ مان رہے ہیں کہ ان کی طرف سے ایوان صدر کے عملے نے ان کے کہنے کے باوجود گورنمنٹ کو وہ بل واپس نہیں کیے. جب واپس نہیں کیے تو آرٹیکل 75 بالکل واضح ہے کہ یہ قانون بن چکا ہے. ٹھیک ہے عامر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. جاوید چودھری صاحب، میں ایک مرتبہ پھر آپ کی طرف آؤں گا. سر، آپ نے کہا کہ یہ جو قانون بنا ہے یہ چیلنج ہو سکتا ہے اگر یہ عدالت میں جائے. تو آلریڈی بہت سے کیسز ایسے چل رہے ہیں جو طوالت اختیار کر جاتے ہیں. تو کیا لگتا ہے کہ یہ جو کیس ہے ایزیلی چیلنج ہو کے ریورس ہو جائے گا یا اس میں بھی طوالت دیکھی جا سکتی ہے اور اس دوران جو کاروائیاں بھی ہو سکتی ہیں؟ سر دیکھیے، یہ کوئی ظاہر کیس نہیں ہے، یہ تو ایک آئین کی تشریح ہے. یہ ایک آئین کے اندر ترمیم ہوئی ہے اور جس پہ صدر صاحب کے کچھ اختیارات ہیں اور ان اختیارات کو صدر صاحب ایکسرسائز کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد پھر پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ ان اختیارات کو، اپنے اختیارات کو دیکھ کے ان اختیارات کو سپرسیڈ کر سکتی ہے. وہ یہ کہہ سکتی ہے کہ کیونکہ جوائنٹ سیشن ہو گیا اور ہم نے اس قانون کو قانون بنا دیا، اب صدر صاحب کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ ایک آئینی سوال ہے جو ظاہر ہے جس کا فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کرنا ہے. اب یہ جو ٹویٹ ہے اس کے اندر دونوں چیزیں موجود ہیں، یہ بات درست ہے اور میں رانا صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ صدر صاحب جو ہے وہ تسلیم کر رہے ہیں کہ میرے اسٹاف نے میرے احکامات پہ عمل نہیں کیا، لیکن ساتھ وہ یہ بھی ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ میں نے اس پہ دستخط نہیں کی. تو اب کیا صدر صاحب اگر دستخط نہ کریں اور اپنے اسٹاف سے ہی کہہ دیں، یعنی سیکرٹری ٹو پریزیڈنٹ ہے یا ان کے ملٹری سیکرٹری ان سے کہہ دیں کہ آپ ان کو ریورس کر دیں، واپس بھیج دیں، اور اگر وہ نہیں مانتے تو پھر آئین اور قانون کیا کہتا ہے؟ تو یہ ایک گرے ایریا ہے جس کا فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کرنا ہے. اب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ دیتی ہے کہ اگر صدر نے دستخط نہیں کیے اور انہوں نے ڈائریکشن دے دی تھی اور اس کا باقاعدہ کوئی پروف موجود ہے کہ انہوں نے ای میل کی تھی یا انہوں نے کوئی لکھ کر بھیجا تھا یا پھر انہوں نے ٹویٹ کی تھی یا پھر انہوں نے واٹس ایپ پہ میسج کیا تھا، جو بھی ان کا میڈیم ہے اپنے سٹاف کے ساتھ، وہ اگر انہوں نے ایکسرسائز کر دیا ہے تو پھر یہ قانون نہیں ہے، کیونکہ پھر سٹاف کی نیگلیجنس ہے اور پھر سٹاف جو ہے اس کو ڈیفینیٹلی اس کی سزا بھی ہو سکتی ہے. وہ سروس سے RNT ہو سکتے ہیں اور ان کو اگر وہ ریٹائر ہو چکے ہیں تو ان کے تمام جو امراض ہیں وہ واپس لی جا سکتے ہیں. تو یہ اب ایک گرے ایریا ہے جو فرسٹ ٹائم ظاہر کریٹ ہوا پاکستان میں. تو اس کا فیصلہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے کرنا ہے. اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ دیتی ہے کہ صدر ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ میں نے اس کی منظوری نہیں دی تھی، تو اب ہم اس بل کو واپس پارلیمنٹ بھجوا رہے ہیں. اور پارلیمنٹ پوری نہیں ہے، وہاں پہ تو قومی اسمبلی موجود ہی نہیں ہے، تو جوائنٹ سیشن نہیں ہو سکے گا. جوائنٹ سیشن نہیں ہو سکے گا تو یہ قانون نہیں ہوگا اور اس کا فائدہ جو ہے وہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کو ہو جائے گا اس کا. اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ دیتی ہے کہ جی ٹھیک ہے صدر کی طرف سے منظوری نہیں ہوئی، لیکن کیونکہ پارلیمنٹ کو یا گورنمنٹ کو نہیں پتا تھا کہ صدر نے منظور نہیں کیا، لہٰذا وہاں سے قانون بن گیا، اب یہ قانون ہے. تو اب یہ قانون ہے یا قانون نہیں ہے، یہ ترمیم ہے یا ترمیم نہیں ہے، اس کا فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کرنا ہے، کیونکہ وہی ایک باڈی ہے جو آئین کی تشریح کر سکتی ہے. ٹھیک ہے جاوید صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. اینکر پرسن رحمان اظہر صاحب نے ہمیں جوائن کیا. رحمان صاحب کا بہت شکریہ. سر، ڈاکٹر عارف الوی صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان آرمی ترمیمی بل 2023 پر میں نے دستخط نہیں کیے. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ترمیمی بل 2023 سے متفق نہیں ہوں. سر، انہوں نے مکمل لا تعلقی کا اعلان کر دیا، کیا کومنٹ کریں گے؟ یہ پاکستان کی میرا خیال ہے آئینی تاریخ کے اندر شاید بھی نہیں کہنا چاہیے، اس طرح کی واقعی کوئی نظیر جو ہے وہ نہیں ملتی. یہ بہت ہی غیر معمولی ٹویٹ ہے صدر پاکستان کی طرف سے، اور یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی پرائیویٹلی جو ہے وہ کوئی کنسرن جو ہے وہ کنوے کیا ہے. یہ انہوں نے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ایک ٹویٹ کی ہے، وہ سوشل میڈیا پر ہے، جو ہے وہ پورے دنیا کو جو ہے وہ پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کے جو صدر ہیں انہوں نے وہ بلوں پر دستخط نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن وہ بل جو ہے وہ پھر بھی قانون بن گئے. میرا خیال ہے کہ یہ بڑا ہی ایک تو سنجیدہ معاملہ ہے، کیونکہ دیکھیے اس میں جو ابھی ہم اس سے جو ہے وہ کچھ اخذ کر سکتے ہیں یا کچھ بات کر سکتے ہیں کہ اس سے پتہ جو ہے وہ کیا چلتا ہے. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ غالباً صدر صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے سٹاف کے جو 3 یا 4 یا 5 لوگ ہیں جو ان کے بہت ہی حساس قسم کے جو ہے وہ معاملات دیکھتے ہیں، انہوں نے صدر صاحب کے حکم کی جو ہے وہ حکم عدولی کی ہے، اور بظاہر ٹویٹ سے یہ تاثر جا رہا ہے کہ انہوں نے ان کا حکم نہیں مانا اور انہوں نے یا تو ان کے دستخط جو ہے وہ فورج کیے ہیں، مطلب جعلی دستخط کیے ہیں،
اور پھر یہ بل بھجوا دیے اور یہ نتیجہ اس سے اخذ کیا جائے تو یہ بہت ہی سیریس بات ہے. اور پھر تو صدر صاحب کو چاہیے کہ اس پر جو ہے وہ باقاعدہ ایکشن کریں اور اس پر جو ہے وہ اگر ان کے واقعی ان بلوں کے اوپر جعلی دستخط ہوئے ہیں اور ان کے علم میں لائے بغیر اس طرح سے معاملہ کیا گیا ہے تو ان افسران کے خلاف جنہوں نے یہ کام کیا ہے بڑی سخت قانونی کارروائی ہو سکتی ہے. اور صدر صاحب کو میرا خیال ہے اپنی ٹویٹ میں شاید ان کو یہ بھی واضح کرنا چاہیے تھا کہ وہ ایسا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. دیکھیے 2-3 دن گزر گئے ہیں جب سے ان بلوں کے حوالے سے پتہ چلا تھا کہ ان پر صدر صاحب کے دستخط ہو گئے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید انہوں نے اپنے طور پر جو ہے وہ حوالے سے معلوم کرنے کی کوشش کی ہوگی اور کچھ قانونی مشورہ بھی لیا ہوگا. لیکن بہت طور پر اگر ایسا ہوا ہے کہ صدر مملکت صدر پاکستان کے جعلی دستخط کیے گئے ہیں اور وہ ان کے اپنے ہی اسٹاف کی طرف سے کیے گئے ہیں, انہوں نے وہ دستخط نہیں کرنے تھے, تو پھر میرا خیال ہے بڑا سنجیدہ معاملہ ہے.